ಅವರೇನ ಹಜರತ್ ಸೈಯದನ ಆದಮ್ ಅಲಿ ಸಲಾಂ ಇದರ ಮೇಲೆ ದುನಿಯಾ ರವಾನಾ ಹೋಯ بیٹے اور بیٹیاں پوتے اور پوتیاں ماں مات آدم حتا رہا من ذریته 40 الفا بیٹے اور بیٹیاں پوتے اور پوتیاں 40,000 اولاد موجود ہیں سبحان اللہ کتنا اونچا والا اچھا بابا جڑے میری دنیا تو روانہ ہوئے اپنی اولاد رو اکٹھا کیتا ہے اکٹھا کرن تو بعد جڑی وصیت کیتی ہے اور میں چاہنا بابے دی وصیت بابے دی زبان سناواں سبحان اللہ اونچے آواز نال اونچے آواز نال انشاءاللہ العزیز وصیت تو بعد خواجہ خواجگان پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ خواجہ عاشق حسین باروی دامت برکات و عالیہ دا روح پرور خطاب بھی سن سو آپ دی ثنا بھی سن سو نعت خوانی بھی جناب والا سنو حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے سارے نو اکٹھا کر کے جڑی وصیت کی تھی فرمایا میری اولاد کل ما ذکرت اللہ فاذکر الى جنبه اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ثم انی طفت السماوات فلم ارى في السماوات موضعا الا مكتوبا عليه ثم ان ربی اسکنني في الجنة فلم ارى في الجنة قصرا ولا غرفة الا مكتوبا عليه ولقد رأيت اسمه مكتوبا على نهور الهور العين وعلى ورق قصب آجام الجنة وعلى ورق شجرة طوبى وعلى أطراف الحجب وبين أعين الملائكة فأحسن ذكره فإن الملائكة تذكره في كل ساعة. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. نعرة تكبير الله أكبر رسالة يا رسول الله خلافة اور میں حضر انا میرا مسئلہ وہ قصے اور کہانیاں تو ثابت نہیں لوڑے اور مثالیں تو ثابت نہیں میرے عقیدے کی حق کی جو یا اللہ دے قرآن تو ثابت ہے یا محمد فرمان تو ثابت ہے سچا اور سچا مسئلہ ہے اور اپنے مسئلہ دے حقانیت دے ہوتے سینہ تان تک رہا گا اچھے آباد نہ اچھے آباد سر چھپا کے اوٹ رہے سر چھپا کے اوٹ رہے مو چھپا کے اوٹ رہے جنا عقیدہ اور جنا مسئلہ کانا ہوئے الحمدللہ سارا مسئلہ لو اکھی والا ہے اسا ہک اکھ نال نبی دے اصحاب کو دے دے ہیں بھئی اکھ نال نبی دے اولاد کو دے دے ہیں قبلہ آج صاحب کا حکم پورا کرم ہے جناب والا انہ دی کرامت ہے بڑے عرصے تو بعد جڑی عبارت لمبی میں پڑھیے میں پھیرا نہیں دیتا یہ بزرگ دا تصرف ہی ہوندے